پھر ٹنل تھی، راک فال شیلٹر، ٹنل ٹو آ گئی، کیسا محسوس کر رہے ہیں فہیم گلشن صاحب؟ بہت اچھا محسوس کر رہے ہیں، موسم کیسا ہے؟ موسم بہت پیارا موسم ہے، انجوائیبل موسم، اور ٹنل ون آ گئی جی، سوا جا رہے ہیں، ٹنل سے گزر رہے ہیں، موٹر وے بہت پیاری موٹر وے بنی ہوئی ہے، یہ ٹنل ون